अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी उर्दू की 9th क्लास की टीचर मिस फातिमा। आज हम पढ़ेंगे उर्दू का हिस्सा नसर। हिस्सा नसर में हमने पढ़ना है पंचायत। पंचायत हमारी क्या होती है कि फैसला करने के लिए जो लोग मुंतखब किए जाते हैं उन्हें पंचायत कहते हैं। आज हमने पढ़ने हैं इसके अल्फाज मायनी और इसका खुलासा। सबसे पहले हम इसका पढ़ेंगे अल्फाज मायनी। अल्फाज मायनी में अल्फाज क्या है हमारे कि बेइतनाई करना, यानी तवज्जो ना देना या किसी की बात को गौर से ना सुनना। तहसीले इल्म, इल्म का हासिल करना, यानी आपको कोई पढ़ा रहा है कोई सबक, आप उसको हासिल करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? तहसीले इल्म। खातिरदारियाँ, खिदमत करना, किसी की आप जो है वो देखभाल करना। ख्वाजा खिज़र की हयात, यानी लंबी उम्र, इतनी लंबी उम्र के अक्सर लोग जल्दी जवानी में मर जाते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा लंबी उम्र। ज़ानोए अदब तय करना, मुअद्दिब बैठना, तरीके से बैठना, अच्छे अंदाज में बैठना। सब्ज बाग दिखाना, झूठा वादा करना, यानी किसी को आप उसका वादे का यकीन दिला देना और आप उसको पूरा ना करना। शान फजीलत, बड़ाई बयान करना। अब आपको मालूम है कि बड़ाई किसी की भी से हो सकती है, अल्लाह ताला की भी शान यानी बड़ाई बयान कर सकते हैं और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी बयान की जा सकती है। आगे हमारा लफ्ज़ कामिल, यानी मुकम्मल कर देना, पूरा करना। खेवे करना, फेरे लगाना, चक्कर लगाना, बार बार आकर देखना। मुस्तनद, तख्त, गद्दी या हुकूमत को कहते हैं जहां आप उस पर इलाके में करते हैं या किसी शहर में करते हैं। वाज़े, तर्ज यानी तरीका। हिबानामा, ऐसा कागज़ जिस पर कोई चीज़ आपको अता करने का इकरार लिखा हो, यानी आपको कोई ओहदा दिया गया हो और उस ओहदे का इकरारनामा, यानी आपको वो पेपर लिख कर दे दिया गया हो कि ये आपको ओहदा दे दिया गया है। स्टूडेंट, ये थे हमारे आज के अल्फाज मायनी। अब हमने पढ़ना है इसका खुलासा। खुलासा क्या है कि किसी भी मामले में अगर हम इंसाफ का दामन हाथ से ना छोड़ दिया जाए तो मामलाते ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। हर एक में हमें इंसाफ से काम लेना चाहिए, किसी के साथ जो है वो बुरा सलूक नहीं करना चाहिए। जो शख्स इंसाफ से या जो कौम इंसाफ से काम लेती है वो तरक्की पाती है। जिस कौम में या जिस कौम के लोगों में अदल यानी इंसाफ ख़त्म हो जाता है तो वो कौम भी तबाह हो जाती है, उसे कोई भी नहीं बचा सकता। मुंशी प्रेमचंद ने भी अपने अफसाने में इंसाफ, दोस्ती, ताल्लुकदारी और रिश्तेदारी के से मबरा गर्दाना है, यानी उसके बारे में बताया है। जो कोई इससे अलग हो जाता है और वो कैसा अपना जो है वो सर अंजाम देता है। जुम्मन शेख और अलकू चौधरी जो थे वो दोस्त थे, एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा वो यकीन करते थे। जुम्मन को जो है वो हज करने चला गया था और अपना घर जो है वो अपने दोस्त अलकू को दे गया था कि आप इसकी हिफाजत करना। जब दोनों लड़के जुम्मन के परजर बुजुर्गार शेख जुमराती के रूबरू नवाए अदब तय करते थे। शेख जुम्मन एक बूढ़ी बेवा खाला थी, इनके पास कुछ थोड़ी सी ज़मीन थी, वो उसकी जो है वो वारिस थी और उनका कोई भी वारिस नहीं था। जुम्मन ने उन्हें सब्ज बाग दिखाकर अम्मा से वो जो मलकियत है या जो उनके विरासत है वो अपने नाम करवा ली थी। जब वो नाम हो गई थी तो फिर क्या उसकी रजिस्ट्री नहीं हुई थी उसके नाम, यानी कागज़ उसके नाम नहीं हुए थे। वो उनकी जो है खाला की बहुत ज़्यादा खिदमत करता था, देखभाल करता था। इस तरह जैसे ही अब जो खाला ने जो है वो उसके नाम रजिस्टर कर दिया था
تو اس نے جو ہے وہ انہیں ان کی دیکھ بھال کرنا بھی چھوڑ دی تھی، ان کی کوئی بھی دیکھ بھال نہیں کرتا تھا۔ جمن سے انہوں نے شکایت کی کہ تمہارے ساتھ نبھانا ہوگا تو مجھے روپے دے دیا کرو، میں اپنا الگ پکا لوں گی، یعنی اگر تم میرے ساتھ نہیں رہ سکتے ہو تو مجھے پیسے دیا کرو تاکہ میں اپنا الگ پکا لوں اور اپنا الگ کھا لوں۔ وہ کہتا ہے کہ تم تھوڑی سی ہی میرا خون چوس لو، کوئی یہ تھوڑے ہی سمجھتا تھا کہ تم خواجہ خضر کی حیات لے کر آئی ہو، یعنی تم ایک لمبی عمر لے کر آئی ہو۔ خالہ جان نے جب یہ سنا کہ مرنے کی بات وہ سن نہیں سکتی تھی تو کیا ہوا، پنچایت کی دھمکی دی کہ میں تمہارا معاملہ جو ہے وہ پنچایت میں پیش کروں گی۔ جمن ہنسنے لگا، اس لیے کہ اس کا دوست ہی جو تھا وہ پنچایت کا جو تھا وہ پنچایت تھا، اور اس کے کئی دن تک بوڑھی خالہ لکڑی لیے آس پاس کے گاؤں میں چکر لگاتی رہیں، ڈھونڈتی رہیں، گھوم گھام کے الکو چودھری کے پاس آئیں۔ انہوں نے کیا کیا، بے رخی سے کہا مجھے بلا کر کے کیا کروں گی، جمن میرے پرانے دوست ہیں، اس سے بگاڑ نہیں سکتا۔ خالہ نے تاک کر نشانہ مارا، بیٹا کیا بگاڑ کے ڈر سے ایمان کی بات نہ کہو گے، یعنی اگر تمہارا وہ دوست ہے تو تم اس کے لیے سچ بات نہیں کہو گے۔ تو بڑھیا کو بہت زیادہ وہ دکھ ہوا۔ رام دھن مصر بولے، جمن میاں پنچ کسے بناتے ہیں ہو؟ جمن نے کہا خالہ جسے چاہیں پنچ بنائیں، مجھے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ خالہ نے کیا کیا، الکو چودھری کو پنچ بنا دیا، اور جمن فرد جو ہے وہ بہت زیادہ خوش ہونے لگا، اور جو ہے کہ خالہ نے کہا کہ بیٹا دوستی کے لیے کوئی اپنا ایمان نہیں بیچتا، یعنی تم جو ہے وہ انصاف سے کام لوگے اور میرا جو ہے وہ فیصلہ صحیح کرو گے۔ تو جمن نے جو ہے خالہ کے لیے ماہوار گزارے کا بندوبست کر دیا تھا، ہر مہینے کے لیے ایک تنخواہ منسوخ کر دی تھی۔ جمن نے جب یہ فیصلہ سنا تو بہت زیادہ خاموش ہو گیا تھا۔ اس فیصلے سے جو الکو جمن کی دوستی تھی وہ بھی ختم ہو گئی تھی، اور جمن کی خواہش تھی کہ وہ چین سے نہ بیٹھے، خوش قسمتی سے یہ بھی موقع مل گیا تھا۔ الکو چودھری پچھلے سال میلے سے جو تھا وہ بیل لے کر آیا تھا، بیل جو تھی ایک مہینے کے بعد وہ بیل مر گیا تھا، باقی ایک بیل کس کام کا، یعنی 2 جوڑی لے کر آیا تھا، ایک بیل مر گیا تھا، ایک بیل رہ گیا تھا۔ اس کا جوڑا بہت ڈھونڈا مگر اس نے کہیں نہیں ملا، اس نے اس بیل کو بیچنے کا سوچا۔ ایک سمجھو سیٹھ تھے، انہیں بیل کی ضرورت تھی، اس بیل پر ان کی طبیعت لہرائی، یعنی انہیں بہت زیادہ اچھا لگتا تھا وہ بیل، اور 1 مہینے کا وعدہ کر کے جو ہے ان سے بیل لے لیا۔ جب وہ چودھری بھی غرض مند تھے، گھاٹے کی کچھ پرواہ نہیں تھی، یعنی کہ وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کو نقصان ہو، اس لیے انہوں نے اسے دے دیا کہ کچھ دنوں میں جو ہے وہ اسے جو اس کے پیسے دے دیے جائیں گے۔ منڈی لے گئے، وہاں کچھ سوکھا بھوس ڈال دیا، غریب جانور ابھی دم بھی نہ لینے پاتا تھا کہ پھر جوت دیا۔ اس طرح جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ دوبارہ اس کو اب کھیتی باڑی میں لگا دیتے تھے، اور وہ بیل جگر توڑ کر چلا۔ سیٹھ کو جلد گھر پہنچنے کی فکر ہوئی، وہ کوڑے بے دردی سے لگائے، بیل جو ہے زمین پر گر پڑا اور ایسا گرا کہ پھر نہ اٹھ سکا، یعنی وہ بیل مر گیا۔ اب اس نے دیکھا کہ اس کے پاس جب پیسے بھی موجود نہیں ہیں، نہ ہی اس کے پاس کوئی سامان موجود ہے، اس لیے اس نے اس کا سر پیٹ لیا۔ صبح کو ہزار خرابی گھر پہنچے تو اس نے اس کا فیصلہ جو ہے وہ اچھے انداز میں کیا اور اس کو جمن کو اس کا گھر واپس دلا دیا۔ اسٹوڈنٹ، یہ تھا ہمارا آج کا خلاصہ اور الفاظ معنی۔ آپ نے اس کو اچھے سے ریوائز کرنا ہے اور آپ نے اس کا کوئز بھی ضرور سالو کرنا ہے۔ آپ نے اس کا اگر آپ کو ہمارے اس لیکچر میں سے کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے تو اسٹوڈنٹ آپ اس کے بارے میں سوال کر سکتے ہیں اور آپ کو سوال کا جواب فوری دیا جائے گا۔ اگلے لیکچر میں ہم پڑھیں گے اس کے پنچایت کے سوالوں کے جوابات۔ آپ نے اس کی سبق کی ریڈنگ کرنی ہے تاکہ ہم اس کے بارے میں ڈسکس کر سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔